शालिल बनात की पासबानी हो गई, आए शालिल बनात की पासबानी हो गई, पासबानी हो गई, अल्लाह रब्बुल इज्जत की अल्लाह रब्बुल इज्जत की मेहरबानी हो गई। आयशा मोहम्मद उमर फारूक साहब इमाम जामे मस्जिद इधर पर उनसे गुजारिश करते हैं कि तशरीफ ला, सिर्फ दो शेर। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمیں حضرت مولانا اسماعیل صاحب نے دعوت دی، میں ان کے دعوت پر لبیک کہتے ہوئے آپ حضرات کے سامنے موجود ہوں، اور ہمارے جامعہ کے محتمیم صاحب بھی ان کے دعا چاہتا ہوں۔ چند اشعار آپ حضرات تک پہنچا رہا ہوں، اگر اچھا لگے تو دعاؤں سے نوازیں گے۔ مرحبا آج اس سرزمین پر، مرحبا آج اس سرزمین پر، اب اور ہم جو آئے ہوئے ہیں۔ مرحبا آج اس سرزمین پر، اب اور ہم جو آئے ہوئے ہیں، اپنی آمد سے بز میں نبی کو کس قدر جگمگائے ہوئے ہیں، اپنی آمد سے بز میں نبی کو کس قدر جگمگائے ہوئے ہیں۔ یہ جو علماء سر بزم میں آئے، وارث انبیاء اس کو کہیے، ان کے قدموں میں نوری فرشتے با ادب پر بچھائے ہوئے ہیں، ان کے قدموں میں نوری فرشتے با ادب پر بچھائے ہوئے ہیں۔ آخری شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ گر اترتا پہاڑوں پہ قرآن، گر اترتا پہاڑوں پہ قرآن، ٹکڑے ہو جاتے پتھر بھی لیکن، گر اترتا اپنے سینے میں قرآن کے تیس پارے، یہ کس قدر یہ سمائے ہوئے ہیں۔ اپنے سینے میں قرآن کے تیس پارے، کس قدر یہ سمائے ہوئے ہیں۔ مرحبا آج اس سرزمین پر، اب اور ہم جو اپنی آمد سے بزم میں نبی کو کس قدر جگمگائے